بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. سبحان الله سبحان الله. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد
الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون صدق الله العظيم. حضرات اور تمام کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ہم لوگ تو جو ہے 24 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا حالت سفر میں ہی ہیں. کل صبح نکلے تھے اور پھر آج صبح 6 بجے پہنچے اور پھر یہاں پہنچنے کے منظر پر 7:30-8 بج گئے. اور الحمدللہ آپ حضرات کے جب ہم سفر کی صحبت ہیں مطلب ہے کہ جو بھی ہوئی اس کو یہاں آنے کے بعد جب مزار شریف پہ ہم حاضری دیے اور پھر جہاں کا ماحول دیکھتے جو ہے ہماری ساری تھکن دور ہو گئی اور ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ آپ لوگوں نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا اور پھر مولانا کو جو ہے حیدرآباد سے جو کہ کاکیناڈا کے رہنے والے اور پھر حضرت قبلہ کے جو ہے نا مرید اور وہاں پر زبان تیلگو جو ہے نا آپ نے بہترین اپنے پیچھے ایک اپنی خدمت کا جو ہے نا آپ کے ایک سرمایہ چھوڑا ہے ان کی خدمات کو آپ نے ایسا اپنایا کہ آخر وقت کے لیے آخری ٹھکانہ بھی آپ لوگوں نے یہاں پر الٹا کر دیا. آج جو ہے ان کے نام پر جو اجتماع ہوا ہے وہ کہ بہت تھوڑے لوگ نظر آ رہے ہیں, موسم بھی جو ہے کبھی اپنے تیور بدل رہا ہے, کبھی بارش ہو رہی ہے, کبھی دھوپ ہو رہی, تو اس طرح جو ہے آئندہ دنوں میں یہی نوجوان یہی بچے جو اس پیغام کو سن رہے ہیں آئندہ اس کام کو لے کے آگے بڑھیں گے, کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین, جو احسان کا جو بدلہ ہے, جو احسان کا جو کام کرتے ہیں وہ احسان یہی ہے کہ غیروں تک اسلام کے تصور کو, اسلام کے آفاقی جو ہے نا آپ کے پیغام کو جو ہے نا غیر مسلموں تک پہنچایا جائے, اور ہندوستان اس کے لیے ایک بہترین زرخیز سرزمین ہے. ورنہ آپ جو ہے دوسرے اور ممالک کو جائیں گے تو وہاں پر ڈسپلن اور یہ اور وہ اس طرح جو ہے نا ایک ہی مذہب کے لوگ ملیں گے, لیکن یہ ہندوستان ایک ایسا گلدستہ ہے جس میں ہمہ اقسام کے جیسے پھول ملنے کے بعد ایک گلدستہ ہوتا ہے, تو اسی طرح ہندوستان بھی جو ہے نا بہت سارے مذاہب کا جو ہے نا مجموعہ ہے. تو اس کام کو آگے بڑھانے کے لیے بانی تحریک تقدس مآب سید السادات الحسنی والحسینی حضرت مولانا سید صدیق حسین صاحب المعروف صدیق بلّہ چندرشیخ صاحب کی بلاق تصر العزیز نے اس ہندوستان کے سرزمین کے اس ماحول کو امن سے جو ہے نا بدلنے کے لیے, اب اس وقت میں جو ہے اسلام کے خلاف میں جو ناسمجھی کی وجہ سے جو ہے آپ کے مسلمانوں کے خلاف میں ایک جو ہے نا بغاوت اور پھر ان کے لوگوں کو بھولے بھالے انسانوں کو بھٹکایا جا رہا ہے, جبکہ ان کی مذہبی کتابوں میں جیسے آپ نے پیشرہ مقدر سے آپ نے سنا ہے کہ کس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک, آپ کے والد کا نام, آپ کی والدہ کا نام, صحابہ کرام کا نام, اور پھر جو ہے نا آپ کے انتم رشی ہونے کا, خاتم النبین ہونے کا ذکر, تمام ایک ایک چیز جو ہے یہاں کی ہندوستان کی مذہبی مقدس کتابوں میں لکھا ہوا موجود ہے, لیکن اس کو چھپا کر رکھا گیا ہے. کفرہ کے معنی ہوتے ہیں چھپا دینے کے لیے, چھپانا. آپ جو ہے نا آپ کے کسان کو بھی جو ہے نا فلاح کو جو ہے نا کسان کو بھی جو ہے نا کافر یہ کہتے ہیں, اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بیج کو زمین میں چھپا دیتا ہے, اس کے بعد پھر جو ہے نا آپ کے اللہ کی طرف سے جب اس کے اوپر رحمت کی بارش برستی ہے تو پھر وہ جو ہے نا آپ کے سبزار جو ہے نا آپ کے اس میں کھیتوں میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو اسی طرح جو ہے یہاں پر لفظ کفر گالی نہیں ہے, یہ جو ہے ہمارے برادران وطن جو ہیں غلط فہمیوں کی وجہ سے جو ہے نا اسلام کے دشمنی پہ تلے ہوئے ہیں, لیکن اس پردے کو اگر اٹھا دیا جائے تو جو ہے نا پھر جو ہے پنچھان کی مارگ آپ نے جو ہے نا ایسے پیارے اصول جو ہے نا ہندوستان کے لیے تبلیغ اسلام کے لیے آپ نے جو ہے نا وضع کیے ہیں, جس کو سننے کے بعد میں کٹر سے کٹر آدمی یہ بولتا ہے کہ اگر حقیقت میں یہی اسلام کی تعلیمات ہیں تو آپ نے ہم میں کیا فرق ہے. تو آپ نے یہی فرمایا تھا کہ جو ہے اس موجودہ بے چینی کو دور کرنے کے لیے پنچھانتی مارگ جہاں پہ ضروری ہے, اسی طرح جو ہے اگر غیر مسلم اصحاب قرآن کریم کا مطالعہ کرے اور پھر جو ہے مسلمان وید اور گیتا کو پڑھیں گے تو پھر جو ہے نا جھگڑا کس بات کا رہے گا. تو اس طرح جو ہے نا اس بین الاقوامی جو ہے نا آپ کے امن کا کام جو ہے ہندوستان سے شروع ہوا ہے, اور یہ فقراؤں کی جماعت یہ جو ہے بغیر کسی مطالبے کے, بغیر کسی تنخواہ کے, بغیر کسی لالچ کے, بغیر کسی جو ہے نا آپ کے پارلیمانی یا اسمبلی یا پنچایتی جو ہے نا الیکشن کی جو ہے نا آس کے, صرف فی سبیل اللہ راہ اللہ جو ہے نا آج سے نہیں 94 سال سے یہ خدمت انجام دی جا رہی ہے. اسی لیے اقبال کہتے ہیں کہ جس کا عمل ہے بے غرض اس کی جزا کچھ اور ہے, جس کا عمل ہے بے غرض اس کی جزا کچھ اور ہے, باد و جام سے گزر, غور و خیام سے گزر, تو ابھی رہ گزر میں ہے قید مقام سے گزر. تو اس طرح جو ہے لوگ جو ہے اس طرح جو غلط فہمیاں جو پیدا کر رہی ہیں ہمارے یہ مجاہدین, یہ ہمارے مبلغین اسلام, یہ صوفیہ کرام جہاں جاتے ہیں جو ہے پریم کی بھاونائیں, لوگ آپس میں جڑتے ہیں بلا لحاظ مذہب و ملت جو ہے ان کے اندر ایک دوسرے کی خدمت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. تو اس طرح جو ہے اسی لیے فارسی میں کہا گیا کہ جو ہے
یہ سعادت بزور بازو نیست تانا بخشت خدائے بخشندہ. یہ کام لینے کے لیے جو ہے آپ اپنی جو ہے ماں باپ کے اس سے یا پھر فلاں خاندان سے فلاں مدرسے سے فارغ ہونے کے بعد میں آپ کی خدمت انجام دیں ایسا نہیں ہے, بلکہ قرآن نے یہ کہا ہے کہ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے وہ جو ہے نا عطا کرتا ہے. تو اسی لیے جو ہے جس کے لیے, اور پھر جو اگر اللہ دین اسلام کی اگر خدمت لینا چاہتا ہے تو یسرا صدرہ للاسلام, اللہ جو ہے نا ان کا اسلام کی خدمت کے لیے ان کے سینے کو کھول دیتا ہے. بہرحال آپ لوگوں نے اس کا اندازہ پیشر و مقررین کی تقاریر سے لگایا ہوگا, موسم کی سختی بھی ہے اور ہمیں پھر دوبارہ سفر واپس بھی ہونا ہے, صرف ہم 24 گھنٹے کے لیے یہاں پر آئے ہیں. پھر ایک بار آپ تمام کا جو آپ حضرات مہمان نوازی کی ہے اور پھر اس کا اہتمام کیا ہے ان کے لیے میں شکریہ کا لفظ نہیں کہوں گا, بلکہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کا آپ کے خدمات کو قبول فرمائیں اور جزائے خیر عطا فرمائیں, اور اس طرح جو ہے صاحب مزار نے جو اپنی خدمات انجام دے کے اپنے جو ہے اپنے خالق حقیقی سے جہاں ملے ہیں ان کے اس مشن کو آگے جو ہے نا حتی المقدور آگے بڑھاتے رہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے بعد پھر راستے نکالنے پر قادر ہے. میں ان چند گزارشات کے ساتھ آپ تمام سے اجازت چاہتا ہوں, اور خاص طور سے آپ کی جو محترمہ جو وہاں حیدرآباد بھی جو ہے نا اس عمر کی جو ہے نا پیرانہ سالی کے باوجود بھی جو ہے جب حیدرآباد آتی ہیں تو مہینوں وہاں پہ رہتے ہیں اور پھر بڑی محبت سے جو ہے نا پیش آتی ہیں, اس کے لیے میں جماعت کی طرف سے بھی ان کا جو ہے نا شکریہ ادا کرتا ہوں, ان کے لیے دعا خیر کرتا ہوں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت کے ساتھ عمر دراز کرے اور ان کے سائے کو اور ان کے افراد خاندان کو جتنا باقی رکھے. میں ان گزارشات کے ساتھ آپ تمام کو جزائے خیر کے لیے دعا کرتا ہوں, اور متمنی ہوں کہ انشاءاللہ آئندہ یہ اور بھی بڑے پیمانے پر ہوگا. لوگ چند نظر آ رہے ہیں لیکن افراد کی جو ہے نا عددی اکثریت سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے, بلکہ جو لوگ ارادہ کر کے نکل جاتے ہیں ان کے لیے اللہ جو ہے راستہ کھول دیتا ہے. واخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین, بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنا من آیات الذکر الحکیم انہ تعالی جواد قدیم مجید حلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلونا علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا محمد وعلى اله وصحبه محمد وبارك وسلم. ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا كانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.